وعليكم ورحمة الله وبركاته. آپ حضرات نے بھی بچوں کا پروگرام سماعت کیا، ہم نے بھی سنا، ماشاء اللہ سبھی بچوں نے بہت اچھے انداز سے، اچھے لب و لہجے سے، اچھی ادائیگی کے ساتھ قرآن کریم پڑھا، بہت طبیعت خوش ہوئی کہ ماشاء اللہ اندازہ ہوا کہ یہاں بچوں کے ساتھ قرآن کریم کے اوپر بھی اچھی محنت ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ایسے بچے جو تقریباً ایک ہی انداز سے پڑھنے والے ہوتے ہیں، نمبر دینے والوں کو بھی بڑی مشقت ہوتی ہے کہ کس کو کس بنیاد پر ذرا سی ترجیح دی جائے، بہت سوچ سمجھ کے نمبر دینے پڑتے ہیں، پھر بھی اگر کوئی چوک ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. صحیح بات تو یہ کہ سبھی بچے اول نمبر کے ہی مستحق ہیں، یہ الگ بات ہے کہ کسی کو ذرا سی کسی بنیاد پر ترجیح ہو جائے، لیکن سبھی بچوں نے بہت اچھے انداز سے پڑھا، بہت عمدہ پڑھا، اور سبھی سب مولانا محمود مدنی صاحب کے سب اول پوزیشن کے انعام لینے کے مستحق ہیں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك
قريب